तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ पूछा मैंने कुछ। और माजरत के साथ अहले तशय्यो जो अपने आप को शियाने अली कहने का दम भरते हैं, इनके अंदर भी इतनी जुर्रत नहीं है कि ये मीडिया में आकर कम से कम ढके छुपे अल्फाज में ही असल बात उम्मत को बताएं कि टूटी कमंद कहां। ये इनकी भी जुर्रत नहीं है। मैं अपने वक्त का ज़िया समझता था यजीद इब्न मुआविया के खिलाफ बोलने को। उसकी वजह है कि यजीद को आसमान से नाजिल हो गया तो किसी स्टेज पे आके बैठ नहीं गया। ये इस्लामी गिरावट मुसलसल 20 से 25 साल थी जिसका नुमाइंदा बन के यजीद सामने आया, लिहाजा उसको सिंगल आउट नहीं करना चाहिए। खराबी पीछे से शुरू हुई है और जहां से खराबी शुरू हुई है जब तक उसे आप आइडेंटिफाई नहीं करेंगे तो फिर लोगों को बहाना मिल जाएगा कि यजीद को लोग गालियां निकालते रहें और असल जो लोग हैं बीच में उनको छुपा लिया जाए। कभी अब्दुल्ला इब्न सबा का नाम लेके उनको छुपा लिया जाए, जो कि करैक्टर ही मौला अली के दौर में आया, उसका शहादत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम से कोई लेना देना नहीं था। और कभी यजीद के पीछे इशू को डाइल्यूट कर दिया जाए। तो ये एक साजिश है। इंशाल्लाह हम तो इस साजिश का हिस्सा नहीं बनेंगे इंशाल्लाह ताला। हम तो हक चार यार वाले हैं और पंजतन पाक वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन। तो हम इंशाल्लाह ताला इस साजिश का कभी भी शिकार नहीं होंगे। मैं इस पूरे इशू को समझता हूं कि इस्लामिक हिस्ट्री का ये जो सबसे एक भयानक जो हादसा हुआ वाक़या करबला, इसकी जो इब्तिदा है वो सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम की शहादत है। वहां से फितनों का आगाज हुआ और इसका एंड करबला है, जिसके बाद उम्मत के दो टुकड़े हो गए, सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट और शिया स्कूल ऑफ थॉट, जो हम आज तक भुगत रहे हैं। स्टार्ट इसका जो है ना वो सैयदना उमर की शहादत से हुआ और सैयदना उमर को किन लोगों ने शहीद करवाया, ये भी अगर हम खोलेंगे तो फिर इसको डीप डिग करने से भी आले उमैया ही आती है। सैयदना उमर का कातिल कौन था? नाम लेते हैं जी, वो कहते नहीं ईरानी था जी, अबू लोलो फिरोज था। सर ईरानी तो था, वो गुलाम किसका था? हजरत मुगीरा इब्न शोबा का रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और बुखारी में ये मौजूद है अल्फाज। और फिर इससे अगला तल्ख पहलू ये है कि हजरत मुगीरा इब्न शोबा पूरी जिंदगी हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दस्ते रास रहे हैं। अब अगर मैं फिलिंग दी ब्लैंक्स करना शुरू करूं तो मैं अब्दुल्ला इब्न सबा वाला जो ढोंग इन्होंने रचाया नासबियों ने, उससे बेहतर स्टोरी अहादीस की बुनियाद पे बिल्ड कर सकता हूं कि हजरत उमर के कातिलीन कौन है कि जिन्होंने पूरे इस्लामिक सिस्टम को नुकसान पहुंचा के बाद में उसके ऊपर कब्जा किया है। और इसकी स्पोर्ट में मैं बुखारी की वो हजरत उमर का आखिरी खुतबा भी ला सकता हूं। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6830 नंबर हदीस है। हजरत उमर जिस साल शहीद हुए हैं बस उसी महीने में वो शहीद हो गए, जुल्हिज्जा 26 जुल्हिज्जा को। उन्होंने जो आखिरी हज किया है 23 हिजरी में, तो वो मिना में अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि और अब्दुर्रहमान बिन औफ कि हम बैठे हुए थे, एक शख्स ने आके कहा कि अमीरुल मोमिनीन आपने लोगों की गुफ्तगू नहीं सुनी? लोग कह रहे हैं कि उमर जब मर जाएगा तो हम फलां शख्स की बैत कर लेंगे। तो हजरत उमर को बड़ा गुस्सा आया, उन्होंने कहा मुसलमानों के मशवरे के बगैर बैत करेंगे ये? और उन्होंने कहा मैं अभी मिना में खुतबा देता हूँ और मैं इस इशू को यहीं पर खत्म करता हूं। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा कि चंद लोगों ने बात किया, पब्लिकली इसको हाईलाइट ना करें। कौन सी यूट्यूब पे वीडियो आ गई है? अगर यूट्यूब पे वीडियो आई होती ना तो हजरत उमर का भी खिताब यूट्यूब पे ही आना था। जब फितना आलमी होता है ना फिर उसके लिए आलमी बयानिया आता है। खैर मदीना शरीफ वापस आए, वहां के उन्होंने एक डिटेल खुतबा दिया। 6830 नंबर हदीस बुखारी की हमारे करबला वाले रिसर्च पेपर में बड़ी लंबी हदीस है। उसमें अल्फाज हैं कि कोई शख्स सैयदना अबू बकर की खिलाफत को प्ली ना ले कि आमदा भी कभी मुसलमानों के मशवरे के बगैर इस तरीके से खलीफा चुन लिया जाए। यानी हजरत उमर ये समझते थे कि हजरत अबू बकर को भी कैटास्ट्रोफिकली चुना गया, जिस तरीके से मशवरा होना चाहिए था वैसे नहीं हो सका, लेकिन वो एक एक्सेप्शन है क्योंकि उम्मत उसके ऊपर राजी होगी। और फिर दूसरी बात, हजरत अबू बकर के पाए की कोई और पर्सनैलिटी नहीं थी कि उम्मत कोई क्लेम करता कि हाँ जी मैं भी इस लेवल पे आके तो मैं दावेदार हूं। इवन मौला अली अलैहिस्सलाम ने भी उनको 6 महीने के बाद एक्सेप्ट कर लिया। इसके ऊपर मेरी डिटेल वीडियो है, सईदा फातिमा का कातिल कौन, तो आप देख लें, मैंने सारे ट्रूथ उसके अंदर रिवील किए हैं, एक एक हदीस के नंबर डिस्प्ले करके। तो बहरहाल हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला ने कहा कि ये चेमा गोइयां जो मैं सुन रहा हूं ना कि उमर मर जाएगा तो फलां के, तो उनका मुसलमानों के मशवरे के बगैर तुम खलीफा चुनोगे? अल्लाह की कसम अगर इस तरह हुआ तो फिर इसका अंजाम कत्ल गारत होगा। जिसकी बैत की गई और जो बैत लेने वाले हैं, ये दोनों के दोनों जो है वो खूनरेजी का शिकार होंगे। और हज़रत उमर ने इस बैत को एस्टेब्लिश ही नहीं माना कि जो तलवार की धौंस पर ली जाए। तो यजीद इब्न मुआविया की बैत जो है तलवार की धौंस पे हुई है। कहते हैं जी वो सहाबा ने बैत कर ली थी। किस तरीके से बैत की थी तारीख नहीं, बुखारी मुस्लिम बताती है। इंशाल्लाह मैं आज सब कुछ कवर करूंगा। रिसर्च पेपर में तो मैंने कवर किया है, इसके अलावा कई एक वीडियोस के अंदर कवर किया हुआ है।
تو جو دھونس اور بدماشی کے ساتھ بیعت لی جائے تو بیعت سیدنا عمر کے فتوے کے تحت اسٹیبلش ہی نہیں ہوتی. جب بیعت اسٹیبلش نہیں ہوگی تو لہٰذا اس بیعت کے خلاف کھڑے ہونے والے کو خروج پر مبنی نہیں مانا جائے گا، بلکہ وہ قیام حسینی ہے. خروج وہ ہے جو مولا علی کے خلاف ہوا ہے جنگ جمل صفین و نہروان کے اندر، کیونکہ ان کی بیعت اسٹیبلش تھی، وہ خلفائے راشدین میں سے. اس کو بھی میں انشاءاللہ ڈسکس کروں گا. تو یہ میں نے تمہیداً گفتگو کی ہے تاکہ ایک اوورآل ڈاکٹرن کلیئر ہو کہ اصل ایشو سیدنا عمر کی شہادت سے شروع ہے، اور اس کی پریڈکشن پہلے ہی صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں نبی الاسلام کی احادیث موجود ہیں. اور بلکہ یہ تو ایک پورا ایک ٹاپک ہے دلائل النبوہ کا. امام بیہقی نے آلموسٹ 3,500 احادیث پر مشتمل کتاب دلائل النبوہ لکھی ہے. اس میں ساری نبی الاسلام کی پروفیسیز ہیں کہ آپ علیہ السلام کو ہم اللہ کا نبی اسی لیے مانتے ہیں کہ آپ نے اپنی وفات کے بعد 10 سال کے بعد، 20 سال کے بعد، 30 سال کے بعد، 50 سال کے بعد، 100 سال کے بعد، 500 سال کے بعد، ایون قیامت تک آنے والے واقعات بتائے ہیں، اور وہ اسی طریقے سے ہوئے ہیں. امام بیہقی نے اپنے زمانے تک تو وہ چیزوں کو جمع کیا. ان کی وفات ہوئی ہے 458 ہجری میں. تاتاریوں کا فتنہ بھی ان کے بعد آیا ہے، حالانکہ تاتاریوں کے فتنے کی حدیثیں بخاری مسلم میں موجود تھی. امام بیہقی نے وہ دیکھا نہیں ہے، لیکن ہم تو آج کہہ سکتے ہیں وہ بھی پورا ہو گیا. عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی، یہ اس کے اندر ہے. میری بیوی پر خوف کے کتے بھونکیں گے، سیدہ عائشہ پہ بھونکے جب جمل کے لیے نکلی. اسی طریقے سے جتنی بھی پروفیسیز ہیں یہ سب کے سب دلائل النبوہ کے اندر موجود ہیں. یہ ایک پوری کتاب ہے جس کی بنیاد پہ ہم نبی الاسلام کو ایک جنگجو بادشاہ نہیں مانتے بلکہ اللہ کا پیغمبر مانتے ہیں. دلائل النبوہ کو اگر احادیث کے خزانے سے نکال دیں تو کوئی شخص بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگوں کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا. کیونکہ اگر صرف جنگوں کے ذریعے فتوحات کرنے کا نام اللہ کی غیبی تائید ہے تو اسکندر اعظم نے بھی کی ہے. چنگیز خان نے تو انسانی ہسٹری میں سب سے زیادہ فتوحات کی ہیں، اور برٹش امپائر کی امپائر تو دنیا کی سب سے بڑی امپائر تھی. نہ رومن امپائر اس کا مقابلہ کرتی تھی، نہ مسلم کی امپائرز، ایون تاتاریوں سے بھی بڑی امپائر تھی ان کی. تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ سب کے ساتھ غیبی تائید تھی. ادھر ادھر فرق یہ ہے کہ ان لوگوں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ہمارے بعد کیا ہوگا، لیکن ہمارے نبی علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں، وہ جنگجو نہیں ہیں. انہوں نے بتایا کہ میرے بعد اس طرح بگاڑ ہوگا. ایک ایک بندے کو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا اور منوان پورا ہوا ہے. یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ نبی علیہ السلام ایک جنگجو نہیں تھے بلکہ اللہ کے پیغمبر تھے. امام المجاہدین ہیں. وہ جہاد اور قتال کا دنیاوی بادشاہوں کی جنگوں کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں، نعوذ باللہ من ذالک. تو بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے، یہ حدیث بھی آپ کو دلائل النبوہ کے اندر مل جائے گی. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت اور فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے، جب وہ دروازہ توڑ دیا جائے گا تو میری امت پہ فتنے ٹوٹ پڑیں گے. اور وہ دروازہ توڑا جائے گا، کھولا نہیں جائے گا. پھر آپ نے فرمایا وہ دروازہ عمر ہے. سیدنا عمر کو قتل کیا گیا تو مینجمنٹ کمزور ہونا شروع ہو گئی. سیدنا عثمان بے شک خلیفہ راشد تھے لیکن ان کی مینیجریل سکلز سیدنا عمر والی نہیں تھی. پھر وہ بہت بڑی عمر میں خلیفہ بنائے گئے، 70+ کے ہو چکے تھے. اور پھر کئی ایک چیزیں جو میں آج ڈسکس نہیں کرنا چاہتا، آپ یوٹیوب پہ میرا کلپ دیکھ لیں. سیدنا عثمان کی شہادت کے اصلی اسباب کیا ہیں، میرے ریسرچ پیپر میں بھی ہیں. صحیح مسلم میں اوپر تلے 4 حدیث ہیں. مولا علی کے فضائل والے چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6225 سے 6228 تک نبی علیہ السلام نے اپنے آخری حج میں مدینہ شریف آتے ہوئے مکے سے واپسی پہ خوم نامی گاؤں میں خطبہ دیا. اونٹ کے پالان کا ممبر رکھا گیا. آپ علیہ السلام نے کنکلوڈنگ گفتگو کی، اے لوگو آگاہ ہو جاؤ، میں بھی ایک انسان ہوں. قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں. میں اپنے بعد تم میں 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے. اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے. تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کتاب کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا، جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. پھر زید بن ارقم کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ہمیں ترغیب دلاتے رہے، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب. اور پھر فرمایا کہ دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہیں. میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. اور اس جملے کو آپ نے 3 دفعہ ریپیٹ کیا. لیکن امت نے بالکل الٹ کیا، نہ قرآن کو پکڑا اور نہ اہل بیت کو زندہ چھوڑا. تو یہ ایک بہت تلخ چیز ہے. اور نبی علیہ السلام ہمیں غدیر خم کے اوپر وصیت کر کے گئے، اور یہ پلیٹ فارم اللہ کے فضل سے قرآن کی توحید پہ کھڑا ہے اور اہل بیت کے دفاع پر یہ پلیٹ فارم غدیر خم پہ ہے الحمدللہ.
غدیر خون کی حدیث تو بہت کم ہی بیان ہوتی تھی، اور کئی مکتب فکر کے لوگوں کو تو اس حدیث کا پتہ ہی نہیں تھا. ان کو وہ ایک روایت جو ضرب تقسیم لگا کے حسن درجے تک پہنچتی ہے المستدرک للحاکم کی، الموطا امام مالک میں بھی ہے لیکن وہاں تو اس کی سند ہی چھوٹی ہوئی ہے. امام مالک نے بغیر واسطے کی روایت بیان کی ہے، پوری سند اس کی المستدرک للحاکم کے اندر ہے، کتاب العلم چیپٹر کے اندر 318 نمبر 318. وہ حجۃ الوداع کا خطبہ ہے کہ 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت، اسے مضبوطی سے پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور مسلم شریف میں جو حجۃ الوداع کا خطبہ ہے نا، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2950، اس میں سنت کا ذکر نہیں، صرف کتاب اللہ کا ذکر ہے. سنت کو ماننا، کتاب اللہ کو ماننا اس کے اندر امپلائڈ ہے، کیونکہ قرآن ہی نے ہمیں سنت کی طرف رہنمائی کی ہے نا. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلاۃ بر محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.